快一点，他不是说的。William, Moji William. Yeah, the Paranosa. Yeah, I got the same guy, room 18 Malam. I think. Я вынес всем полю, это ناو پیٹ ونی لال احمد لال احمد اخمن کریو ون صاحب اخمن کر صاحب انداز کرنا باج ڈسٹرکٹ پلوامہ اس میں روزار روزن وال میں ڈسٹرکٹ پلوامہ کا رہنے والا ہے تے گاؤں کا نام ہے ملنگ پورا صبح 7 بجے نکل گیا گھر سے نام بتائیں اس کا عادل احمد باٹھے نام ہے تے شام کو ہم نے اس کو فون کیا گھر واپس نہیں آیا صبح یہ کام پر نکل گیا تو یہ واپس نہیں آیا سر تو آپ کو کیسے پتہ چلا کہ یہ ملٹنٹس کے ساتھ پھر جب دوسری جگہ ہم نے یہ فیس بک کھولا تو اس پر یہ فوٹو پر آیا سر اس کے اوپر ہے گن کیا بھائی تو فادر سر اب کیا چاہتے ہیں ہم تو واپس اس کو لینا چاہتے ہیں سر لہٰذا ایئرپورٹ کرم یہ ایک طرح سے کام تو کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ بھی ٹرینڈ بن گیا ہے کہ جو بھی ملٹنٹس کے ساتھ بھاگے ہیں ان کو واپس لانے کے لیے ان کو مطلب کمپل کیا جاتا ہے فورسبلی ان کو بتایا جاتا ہے کہ یہ ڈیمانسٹریشن کیجیے یہ کہاں تک صحیح ہے آپ کسی کے دباؤ میں یہ بول رہے ہیں کہ خود بتا ہم خود خود بتا رہے ہیں سر ہم تو خود بتا رہے ہیں سر یہ واپس آنے کے لیے سر چلو ٹھیک ہے